اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم. امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج کی پھر ویڈیو آپ کے لحاظ سے، کیونکہ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہواوی میٹ 10 لائٹ کی تھیم کے، تو ہواوی میٹ 10 لائٹ کی تھیم کے بارے میں آپ کو کرنا ہے. تھیم پہ کلک کرنا ہے، کلک کرنے کے بعد فرینڈ یہاں پہ کچھ اس طرح کی تھیمس وغیرہ شو ہوں گی. تو فرینڈ یہ یہاں پہ ٹاپ پہ آتے ہیں، ٹاپ پہ فرینڈ یہ والے ہیں. اس کے بعد ٹی والے چیک کرتے ہیں، ٹاپ نیو چیک کرتے ہیں. یہ والی نیو ابھی آئی ہیں جو ٹاپ، یہ والے چیک کرتے ہیں فرینڈ. یہ یہاں پہ فری والی شو ہوں گی. یہ فرینڈ فری والی ساری تھیمس ہیں. اگر ہم چلیں ایک ٹرائی کرتے ہیں لگا کے تھیم یہاں پہ، اگر ہم تو فرینڈ ہم ایک تھیم لگا کے ٹرائی کرتے ہیں. تو چلیں یہ والے ٹرائی کرتے ہیں تھیم لگا کے. فرینڈ یہ فرینڈ 4 MB کی اس کو ہم کرتے ہیں ڈاؤن لوڈ پہ لگاتے ہیں. یہ جب جیسا ہی ڈاؤن لوڈ ہوگی تو پھر یہ ہمارے فون پہ اپلائی ہو جائے گی خود ہی. تو یہ یہاں پہ ہو گئی. اس کے بعد ہم نے اس کو کرنا ہے اپلائی. اپلائی کرنے کے بعد اسکپ ان لاک، اس کو کرتے ہیں اپلائنگ. یہ بھی اپلائنگ ہو رہی ہے. اب یہ فرینڈ یہ دیکھیں فرینڈ اپلائی ہو گئی. اب تو فرینڈ یہ دیکھیں، تو اس طرح آپ اپنے ہواوی فون کی تھیم چینج کر سکتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ والی تھیم ٹھیک نہیں ہے تو آپ کوئی اور تھیم لگانا چاہتے ہیں، تو پھر آپ نے تھیمس کو اوپن کرنے کے بعد ہم چلیں یہ والی کرتے ہیں چیک، ڈاؤن لوڈ کرنا. یہ فرینڈ 19 MB کی تھیم ہے. اس کو ہم چیک کرتے ہیں ابھی لگا کے ہم ہمارے فون پہ یہ تھیم کس طرح لگے گی، کہ یہ سوٹ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. اگر سوٹ ہوئی ٹھیک ہے، اگر نہ ہوئی تو کوئی اور ہم چیک کر لیں گے. تو فرینڈ یہ بھی ڈاؤن لوڈ اسٹارٹ ہے. تو جیسا ہی ہوگی تو ہم اس کو اپلائی کریں گے. تو فرینڈ یہ ہوگی اپلائی، کیپ ہو گیا. اب یہاں پہ اپلائی ہو رہی ہے. یہ فرینڈ ابھی اپلائنگ ہو گئی ہے. تو فرینڈ یہ دیکھیے یہ والی بلیک والی ہے. تو فرینڈ یہ والی آئی تھنک سوٹ نہیں ہوئی. تو فرینڈ ہم یہاں پہ کوئی اور ٹرائی کرتے ہیں، کوئی اور اچھی سی لگا کے. تو فرینڈ جو بھی ہم کو اچھی لگی ہوگی وہ ہم لگا دیں گے. تو فرینڈ اس طرح آپ اپنے فون کی تھیم اونلی ہواوی میٹ 10 لائٹ کی تھیم چینج کر سکتے ہیں، بس اونلی ہواوی کے فون کی. یہ جو میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں، یہ نہ فرینڈ آپ کہیں کہ میرے پاس یہ فون ہے اس پہ ہی نہیں ہو رہی ہے. اونلی ہواوی میٹ 10 لائٹ کی بس. اب یہ ٹرائی کرتے ہیں، اگر اچھی لگی تو اس کو اپلائی کر دیں گے. یہ 28 MB کی ہے ڈاؤن لوڈنگ، یہ انسٹالنگ ہے. تو فرینڈ یہ تھوڑی سی ہڑی ہے، اس لیے یہ تھوڑا زیادہ ٹائم لے گی. تو فرینڈ امید ہے فرینڈ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی. اچھی لگے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں اینڈ کمنٹس کریں. فرینڈ تھینک فار واچنگ. اللہ حافظ.